अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं विजन पॉइंट। मैं हूं सारा खान। नाज़रीन, नवंबर जो है बड़ा ब्लडीएस्ट किस्म का महीना रहा पाकिस्तान की हिस्ट्री के अंदर। अगर आप देखें कि 2007 से 2014 के दरमियान जैसे हम दहशतगर्दी का मुकाबला बहसत कौम कर रहे थे, लगता यूँ है कि दोबारा हम उसी इरा की जानिब, उसी वक्त की जानिब जा रहे हैं। चूँकि आपने देखा होगा दहशतगर्दी के वाक़यात और इनकी शिद्दत है, जो तेज़ी है दहशतगर्द कार्रवाइयों के अंदर, वो बड़ी बढ़ती हुई जा रही है। आपने देखा होगा कि पिछले 10 दिनों के अंदर तकरीबन 60 सिक्योरिटी फोर्सेस के एहलकार, इसके अलावा जो आम शहरी हैं, उनकी शहादतें हुई। इसी तरीके से जो खारजी हमले हुए, आप देखते हैं कि जैसे कि कोयटा रेलवे स्टेशन के ऊपर बड़ा खौफनाक तरीन खुदकुश हमला हुआ। उसके बाद आप देखते हैं कि वादी तीरा के अंदर एक इंसर्जेंसी की सिचुएशन आपने देखा, कांस्टेंट कंसिस्टेंट एक फायरिंग चल रही थी, एनकाउंटर वगैरह चल रहा था। फिर आप देखिए कि कलात के अंदर जैसे कि दहशतगर्द वाक़या होता है, उसके बाद बन्नू के अंदर दोबारा चेक पोस्ट पे हमला होता है, शहादतें होती हैं। मगर इस सब में सिल्वर लाइनिंग ये है कि एपेक्स कमेटी का इजलास होता है, उसमें एक बड़ा ब्रॉड बेस्ड कंसेंसस होता है कि नेक्टा को रिवाइव करना है, दोबारा से कहाँ का ऑपरेशन स्टार्ट करने और हमारी पॉलिसी जो है क्या होनी चाहिए। क्या हम बदलते हालात के साथ अपनी काउंटर टेररिज्म स्ट्रैटेजी जो है उसको वैसे ही मॉडर्नाइज कर रहे हैं? क्या क्या उसमें खामियां हैं, उसको एड्रेस कैसे किया जा सकता है? और एक जो नैरेटिव है जैसे बेचा जाता है, जो नैरेटिव इदारों के खिलाफ एक हर्जा सराई की जाती है, जब तक कौम अपने इदारों के साथ नहीं खड़ी होगी, क्या हम दहशतगर्दी के अफरेद को दोबारा शिकस्त दे सकेंगे? इन तमाम चीज़ों के ऊपर गुफ्तगू करने के लिए मेरे साथ मौजूद है ब्रिगेडियर डॉक्टर राशिद वली साहब। आपके वक्त का बहुत बहुत शुक्रिया। आप क्या समझते हैं सर कि क्या महरक़ात है इसके पीछे दहशतगर्दी के वाक़यात में आए रोज़ इजाफा हो रहा है? जी, सबसे पहले तो वो एक बड़ा मशहूर कौल है ना, प्रॉब्ली चर्चिल का, कि नेवर इन द हिस्ट्री ऑफ ह्यूमन एंडेवर वाज सो मच ओड बाय सो मैनी टू सो फ्यू। तो हमारे जो लोग शहादतें दे रहे हैं, और इस हफ्ते भी लगभग 60 से ऊपर जो शहादतें हुई, तो उनकी फैमिलीज़ और उनको खराज तहसीन है कि वो इस जंग में हरावल दस्ते का किरदार अदा कर रहे हैं, और हम सब को उनकी फैमिलीज़ का शुक्रगुजार होना चाहिए। और ज़िंदा कौमें इसी रिज़ॉल्व के साथ हर, जिस तरह आपने कहा, दहशतगर्दी का अफरीद है तो उसका मुकाबला करती हैं। और आपने पूछा इसके मुहर्रकात, वो बहुत हैं। ये क्यों इस वक्त एक स्पाइक हुई है? देखिए, ये स्पाइक जो थी, आहिस्ता आहिस्ता ये सिमर कर रही थी, और 2021 के बाद एक पैटर्न है। अगर आप उस पैटर्न को देखें तो क्लियरली आपको नज़र आता है कि 903 हमले थे जो 2021 में हुए। उसके बाद थोड़ी सी टिप आई 2022 में, ये 882 हुए। 2023 में ये चले गए 1215। और ये इस्लामाबाद पॉलिसी रिसर्च इंस्टीट्यूट की एक रिसर्च है, जो सर्वे फील्ड बेस्ड, ये उसका फिगर्स हैं जो इनकॉन्टेस्टेबल है। और अब उसमें देखें मज़ीद एक वो आ रहा है, क्योंकि कुछ ऐसी क़ुव्वतें हैं जो मुतहर्रिक हो चुकी हैं अमरीकी इनखला के बाद। जो तवक्को थी कि वहाँ पे एक स्टेबल हो जाएगा अफ़गानिस्तान और हालात बेहतर होंगे, तो कुछ ऐसी क़ुव्वतें थीं जिनका जो सेंटर ऑफ ग्रेविटी ऑफ जियोपॉलिटिकल इंटरेस्ट वो यहाँ से शिफ्ट होके, वो कहते हैं कि ईस्ट एशिया और इंडो पैसिफिक में, जिसको हम एशिया पैसिफिक कहते हैं, वहाँ जा चुका है। मगर दर हकीकत ये इलाके उनके क्रॉस हेयर में, जो जिसमें हमारे मर्ज डिस्ट्रिक्ट्स हैं, जिसमें बलूचिस्तान का हमारा इलाका है, तो उन ममालिक और उनकी जो इंटेलिजेंस एजेंसीज़ और उनके प्रॉक्सीज़ हैं, जो बदकिस्मती से इस खत्ते में, जो जिसका नाम भी हम ले लेते हैं, भारत है, उसकी एजेंसी रॉ है, तो उनकी पूरी क़ुव्वत है कि ये पॉट बॉइलिंग रहे और पाकिस्तान स्टेबल ना हो। अच्छा, बड़ी अहम नुक्ता यहाँ पर मैं उठाना चाहूँगी कि अफ़गानिस्तान से अमेरिकन इन्खला के बाद ये तवक्को की जा रही थी कि शायद इस वक्त जो है अफ़गान गवर्नमेंट आएगी तो पाकिस्तान के मामलात कुछ सीधे हो जाएंगे बाकायदा, बल्कि इसको एक कामयाबी के तौर पर भी देखा जा रहा था। क्या वजह है कि इस वक्त जो इनकम्बेंट अफ़गान रजीम है, उनके भारत के साथ राब्ते तो बड़े मजबूत और मुस्तहकम नज़र आते हैं? आपने अभी कुछ रिसेंट अपॉइंटमेंट्स भी देखी होंगी कि बड़ी जो क्रिटिकल अपॉइंटमेंट्स हुई हैं, मगर अफ़गान गवर्नमेंट जो है, वाई आर दे सो रिलक्टेंट टू एक्ट अगेंस्ट टीटीपी एंड आईएसकेपी और इस तरीके की दूसरी प्रॉक्सीज? पाकिस्तान के कंसर्न्स को वो क्यों नहीं एड्रेस कर रहे? देखिए, उसके लिए हमें पूरा तस्वीराती मंजरनामा अफ़गानिस्तान का देखना होगा, उनकी तारीख़ पे नज़र दौड़ानी होगी। इस वक्त जो अफ़गान अबूरी हुकूमत है, तालिबान जिसको हम कहते थे,
وہ ایک ایسی حکومت ہے جو ایک میڈیول سوچ رکھتی ہے. انہوں نے جنگ لڑی امریکنوں کے ساتھ, اور امریکن اپنے جن مفادات کے لیے آئے تھے, وہ کاؤنٹر ٹیررزم کہتے تھے اس کو, اسامہ بن لادن کو ایلیمینیٹ کرنا تھا, باقی ان کا یہ تھا. بیچ میں وہ مشن کریپ ہو کے نیشن بلڈنگ کی طرف چلے گئے, تو ان میں آپس میں بھی یہ سوچ وہ رہی کہ ہم یہاں کیوں اتنی عرصے سے ہیں. اور الٹیمیٹلی پہلے ٹرمپ نے کہا کہ یہاں سے نکلو, اس کے بعد بائیڈن نے اس کو ایک ریپڈ انخلا کی طرف لے گیا. انہوں نے جو مقاصد حاصل کرنے تھے پروبیبلی انہوں نے حاصل کر لیے. اس کے بعد جب جو قوت وہاں ابھری وہ یہ جو تھے طالبان تھے, اور ان طالبان کے درمیان بھی بہت سے فیکشنز ہیں. ایک کندھاری فیکشن ہے جو کہ ایک اسپریچول اور ٹیمپورل پاور کا ماخذ ہے. ملا ہبت اللہ خنزادہ ہیں, ملا یعقوب ہیں, ملا شیریں ہیں, باقی یہ لوگ جو کندھاری فیکشن کہلاتی ہے, ان کا جو ورلڈ ویو ہے, اور اس ساتھ ان کے ایک شورا ہے. تو وہ شورا تو ان سے مشورہ وہ باہم کرتے ہیں, مگر ان کا فائنل ورڈ جو ہوتا ہے ملا ہبت اللہ خنزادہ کا ہوتا ہے. اور وہ بدقسمتی سے ایک جو جس کو کہتے ہیں رجحت پسندانہ سوچ ہے ان کی, وہ جو ماڈرن دنیا کے تقاضے ہیں یا اسٹیٹ بلڈنگ ہے یا جو انٹر اسٹیٹ ریلیشنز ہوتے ہیں اس کو اس طریقے سے نہیں سمجھتے ہیں. ان کی سوچ بڑی بلیک اینڈ وائٹ ہے. اور کابل میں جو فیکشنز ہیں اس میں کچھ ایسے لوگ ہیں جو چاہتے ہیں دنیا کے ساتھ کنیکٹ ہوں, اکانیز ہیں, باقی ہیں. تو مگر وہ ان میں آپس میں چونکہ اس قدر وہ فیکشنلزم ہے کہ آخری فیصلہ کندھاری فیکشن کا ہوتا ہے. اور کندھاری فیکشن کو یہ ٹی ٹی پی جیسے نان اسٹیٹ ایکٹر یہ نیریٹو سیل کرتے ہیں کہ دیکھو جب امریکی آپ سے نبردآزما تھے تو ہم نے آپ کو پناہ دی, ہم نے آپ کے زخموں پہ مرہم رکھی, ہم نے آپ کو اسلحہ دیا, آپ کے ساتھ لڑے, آپ کے ساتھ خون بہایا. اب جب کہ امریکی جا چکے ہیں تو ہم ایک اور دشمن سے برسر پیکار ہیں, تو آپ اس میں ہماری مدد دیں. تو وہ اس میں پختونوالی بھی لے آتے ہیں, اس میں اسلام کا بھی لے آتے ہیں. تو اس کو پروٹیکٹ کرنے کے لیے افغان عبوری حکومت کی وہ صلاحیت نہیں ہے, نہ ان کی ول ہے, نہ ان کی کیپیسٹی ہے کہ ان کو روک سکے. اچھا, آپ نے بڑا کمپریہنسولی اس تمام سچویشن کو ایلیبوریٹ کر دیا ہمارے آڈینس کے لیے. ایک اور جو اچھمبے کا سوال ہے ہمارا جو کہ اس وقت ریز کیا جا رہا ہے, ٹرمپ جو ہے الیکٹ ہو چکے ہیں ایز پریزیڈنٹ امریکہ کے, اور اس کے علاوہ ان کی جو ہے ہمیشہ سے آئی ایس کے پی اور آئی ایس آئی ایس کے حوالے سے جو ان کا اسٹینڈس رہا ہے وہ بھی بڑا کیٹیگوریکل رہا ہے کہ اس کی فنڈنگ کہاں سے ہوئی ہے, کس نے بنائی, وہ اس کے بارے میں بڑی بلنٹ اسٹیٹمنٹس دے چکے ہیں. آپ نے دیکھا ہوگا پچھلے دنوں امریکہ کے اندر آئی ایس کے پی سے تعلق رکھنے والے ایک دو گرفتاریاں بڑی ہائی پروفائل ہوئیں جو بڑی ان کی میڈیا میں ہائی لائٹ ہوئیں. کیا اس حوالے سے کیا دوبارہ سے پاک امریکہ تعاون ہو سکتا ہے سیکیورٹی ڈومین میں, خاص طور پہ جو ان ریسرجنٹ تھریٹ ہے آئی ایس کے پی کا, اس کو کنٹرول کرنے کے لیے؟ دیکھیے اس حد تک تو ہو سکتا ہے, کیونکہ امریکی جو ذہن ہے وہ ابھی بھی جو دہشت گردی کا عنصر ہے, ایکسٹریمزم کا عنصر ہے, وہ اس سے ان کی پرانا جو انسٹیٹیوشنل میموری ہے وہ متاثر ہے. مگر جیسے میں نے کہا نا کہ ان کا جو ابھی مین انٹرسٹ اس علاقے سے جا چکا ہے. اب ان کا یہ کوئی وائٹل نیشنل سیکورٹی انٹرسٹ نہیں. ہاں اس حد تک ضرور ہے کہ آئی ایس کے پی جیسے نان اسٹیٹ ایکٹرز ہیں جن کا ایک عالمی ایجنڈا ہے. اب ٹی ٹی پی کا تو لوکل ایجنڈا ہے, مگر یہاں پہ القاعدہ ہے, پھر وہ آئی ایس کے پی خاص طور پہ جس نے روس تک جا کے آپریشنز کیے ہیں, وہ امریکہ میں بھی کر سکتے ہیں, وہ یورپین یونین میں بھی کر سکتے ہیں اگر ان کو موقع ملے. دس از اے گلوبل پرابلم. اٹس اے گلوبل پرابلم. تو اس حد تک تو ٹھیک ہے, مگر میں نہیں سمجھتا ہوں کہ امریکنز اس کو اتنا بڑا خطرہ اس وقت سمجھ رہے ہیں. اور وہ کوئی جب تک بہت بڑا ثانیہ نہیں ہو جائے گا جیسے کہ 9/11 ہوا, وہ اس تک جو ہے کوئی بھی ان کی جو ہے ہمیں نظر نہیں آئے گی کوئی حکمت عملی. اچھا, ایک اور بڑا امپورٹنٹ کوسچن ہے. ہم نے دیکھا کہ پاکستان جو ہے اس کو جو ہے کاؤنٹر ٹیررزم اور کاؤنٹر انسرجنسی کے اندر بڑا واسٹ ایکسپیرینس ہے. آپ نے دیکھا ہوگا کہ پے در پہ دے, یعنی کہ یہ سکسیسفلی پاکستان نے آپریشنس لانچ کیے, اس کے بعد جو ہے ہم نے دہشت گردی کو شکست دی. آپ نے دیکھا کہ 2014 کے بعد ریلیٹیولی پاکستان کے اندر دیر واز اے پیریڈ آف کام. کیا ہمارے پاس جو اتنا زیادہ ایکسپیرینس ہے, ہمارے انٹیلیجنس ایسٹس اتنے زیادہ پھیلے ہوئے, اتنے مربوط, اتنے کمپریہنسو ہے, کیا اس کے باوجود بھی ہم جو ہے اپنی ان صلاحیتوں کو, اپنی اس قوت کو اس طریقے سے یوٹیلائز نہیں کر پا رہے دوبارہ جو یہ ریسرجنٹ تھریٹ ہے ٹیررزم کا؟ بالکل آپ نے صحیح فرمایا. ایک وہ زمانہ تھا جب یہ ٹی ٹی پی اور اس جیسے ایلیمنٹس جو تھے
یہ سوات تک پہنچ چکے تھے. متا میں فلاگنگز ہو رہی تھیں, بہت سی ایجنسیز ان کے ہاتھ میں تھی. ساؤتھ وزیرستان ورچولی گون, نارتھ وزیرستان میں ان کی آماجگاہ بن چکا تھا. وہاں پہ جب شروع کیا, جب ساؤتھ وزیرستان سے ہم نے آپریشن شروع کیا اور وہ فل ریزالو کے ساتھ, تو ودن 5-6 مہینے میں وہ پورا علاقہ خالی ہو گیا اور ہر انچ پہ قربانی دی ہمارے جوانوں نے. ٹیکنالوجی کا بروئے کار لایا, ایک سمت تھی. اس کی وجہ یہ تھی کہ ایک پولیٹیکل اونرشپ تھی. فوج کو بلا کم و کاست ایک کلیئر مینڈیٹ ملا, سیاسی لیڈرشپ آن بورڈ تھی, پولیٹیکل اونرشپ تھی, امریکی امداد بھی تھی, بٹ وہ ایک اس کا عنصر میں اس کو زیادہ اہمیت اس لیے نہیں دوں گا کہ اصل تو کام آپ نے خود کیا. اور ایک پورا ریزالو تھا جس کے ذریعے آپ نے انٹیلیجنس بیسڈ آپریشنز بھی کیے, فیلڈ فارمیشنز نے اس کو آپریشن کو لیڈ کیا اور یہ علاقے خالی کروائے ان کے چنگل سے. اگر وہ اس وقت ہو سکتا ہے, اور بائی دا وے بلوچستان میں بھی یہ ہوا تھا 2009 سے 10, ایک زمانہ تھا کہ جب پاکستان کا آپ جو ترانہ نہیں پڑھ سکتے تھے, ایسے علاقے تھے. BLA کا اتنا اثر و رسوخ ہو چکا تھا فورن ایجنسیز کے ایما پر, اس کو بھی آپ نے اس کی کمر توڑ دی. سی پیک بھی اس کے بعد مٹیریلائز اسی وجہ سے ہوا بیکاز دیر واز اے پیریڈ آف کام ان بلوچستان ایز ویل. تو اگر اس وقت ہو سکتا تھا تو اب بھی وہ ہو سکتا ہے. اور اب وجوہات یہ ہیں کہ ہمارا سب سے پہلے لیٹ اسٹارٹ ود دا موسٹ امپورٹنٹ, پولیٹیکل اونرشپ, کہ آپ کو یکسو ہونا ہے. فیڈرل لیول پہ تو شاید آپ ہوں, مگر جس صوبے میں یہ دہشت گردی کا افریت ہے, کیا وہ صوبہ بھی اتنی ہی یکسوئی سے اس طرف متحرک ہے؟ کیونکہ دیکھیے اس میں فوج تو اس وقت لڑ رہی ہے, فرنٹیئر کور لڑ رہی ہے. پولیس کے پاس وہ استعداد کار نہیں ہے کہ وہ جا کے مرج ڈسٹرکٹس میں لڑے. وہ حالانکہ صوبے میں ان کی قربانیاں بلا شبہ بہت زیادہ ہیں, KP پولیس نے بہت قربانیاں دی ہیں, مگر وہ مرج ڈسٹرکٹ میں TTP جیسی فورس کا مقابلہ نہیں کر سکتی ایز آف ناؤ. سو فوج اوور اسٹریچ ہے. اب ضرورت اس امر کی ہے کہ فوج کے پیچھے ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن بھی اس کا کوئی اسٹرکچر ہو, اس کے جو پولیسنگ ہو اس کی بھی استعداد کار بڑھائی جائے, وہ بھی فعال ہو, اس کو مینڈیٹ دیا جائے پولیس کو مرج ڈسٹرکٹس میں, جو کہ اس وقت نہیں ہے. اور اس ساری کے پیچھے ایک جو پولیٹیکل اونرشپ ہوتی ہے, اب علاقے کا MP ہے, MNA ہے فار انسٹنس, اس نے کنیکٹ کرنا ہوتا ہے لوگوں کا, وہ پلس لینی ہوتی ہے, تو وہ آپ کی بیک پہ ہونا چاہیے. اچھا, آپ نے بڑا اہم نقطہ اٹھایا. ہم دیکھتے ہیں کہ گزشتہ چند مہینوں اور چند سالوں سے KP سے جو ہے وہاں پر خاص طور پہ گورنمنٹ کی اگر بات کی جائے, لاؤ لشکر لے کر, سرکاری مشینری لے کر کیپٹل کی جانب جو ہے وہ چڑھتے ہیں, اور ایک عوام کے اندر بھی ایک غم و غصہ اور جذبات ابھارنے کی کوشش کی جاتی ہے کہ شاید ہمیں وکٹمائز کیا جا رہا ہے, اداروں کو ملوث کرنے کی سیاسی عمل میں کوشش کی جاتی ہے, اداروں کو للکارا جاتا ہے. ایسی سچویشن کے اندر جب عوام کے اندر اور اداروں کے اندر اس طرح ٹرسٹ ڈیفیسٹ کریٹ کرنے کی کوششیں ہو رہی ہوں, وہ بھی ایک ایسے صوبے کی جانب سے, اس کی گورنمنٹ کی جانب سے جہاں پر دہشت گردی جو ہے وہ اس وقت اتنی زیادہ عام ہو چکی ہے کہ خود حکومتی شخصیات اپنے پروٹوکول کے ساتھ بھی جو ہے ان علاقوں کے اندر رات کو شام کو گشت کرنے نہیں جا سکتی. ایسے میں جو ہے کب تک یہ شہری اسی طریقے سے شہید ہوتے رہیں گے, ہمارے جوان اسی طریقے سے شہید ہوتے رہیں گے؟ دیکھیے یہ محض کسی پولیٹیکل پارٹی کا اس پہ الزام تراشی نہیں ہے, فیکٹس ہیں, لیٹس ایکسیپٹ اٹ. کہ اگر ہم سیاست کے لیے وہ اس طرح کا موبلائزیشن پبلک کی کر سکتے ہیں اور اس کے لیے اپنے ریسورسز استعمال کر سکتے ہیں, تو ہم دہشت گردی کے خلاف کیوں نہ بردازمانی ہوتے. اور دوسرا, ہماری کیا ول ہے دہشت گردی سے لڑنے کی, کیا ہم سنسیئر ہیں, کیا ہم پولیٹیکل اونرشپ دے رہے ہیں صوبے کے لیول پہ, تاکہ فوج نے تو آگے لڑنا ہے. فوج اوور اسٹریچڈ ہے. اگر وہ ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن کا بھی کام کر رہی ہے مرج ڈسٹرکٹس میں, اگر وہ جوڈیشری کا بھی کام کر رہی ہے, پریکٹیکلی تو سب کچھ وہی کر رہے ہیں, کیونکہ اس وقت آپ کی جوڈیشری بھی اس وقت اس کی امپرنٹ نہیں ہے. سارے جو ہیں وہ سیٹلڈ ایریاز میں ان کے دفاتر ہیں, اور وہ نظام ہی اسٹیبلش نہیں ہوا جسٹس دینے کا. ایک نظام ختم ہو گیا, دوسرا نظام مارز وجود میں نہیں آیا. پولیس نہیں ہے, ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن نہیں ہے, اور جو پولیٹیکل لیڈرشپ ہے وہ پیچھے متحرک نہیں ہے, تو فوج اکیلی ادھر, اس کے لیے یہ معاملہ بہت مشکل ہو جائے گا.
अच्छा, आपने बड़ा अहम तरीन नुक्ता ये भी उठाया कि खाली एक ही इदारा फ़ौज, उसके ऊपर सारा का सारी ज़िम्मेदारी डाल देना है कि दहशतगर्दी को सिर्फ़ आपने हैंडल करना है, जबकि पीछे आपके पास पुलिस का पूरा जो इंफ्रास्ट्रक्चर है, वो ना हो मौजूद। आपके पास जो लीगल डिस्पेंसेशन है, आपके पास स्पीडी ट्रायल्स है, उसकी फैसिलिटी भी ना हो। तो आप क्या समझते हैं कि जब अब हमारी गवर्नमेंट्स की प्रायोरिटीज़ ही वो नहीं हैं, सियासी भकेड़े एक एक ख़त्म होता है, दूसरी जानखेज़ी शुरू हो जाती है। तो ऐसे में क्या ये वाली सिचुएशन ऐसे ही अनएड्रेस्ड रहेगी? हम किस जानिब जा रहे हैं? क्या हमारी सिमत जो है उसका तयन कौन करेगा? वो सही सिमत है हमारी? देखिए, इसके लिए तो वी हैव टू गेट सीरियस, हुँ। बिकॉज जिस तरह आपने खुद फरमाया कि ये पॉलिटिकल आपने ऑनरशिप देना है, कंसिस्टेंसी होनी चाहिए पॉलिसीज़ में। ये नहीं कि आज हम उनसे बात कर रहे हैं, रिकन्सिलिएशन की तरफ जा रहे हैं, उनको अपने इलाके में आके आबाद कर रहे हैं, उसके बाद कल हम उनके साथ लड़ना शुरू हो जाएंगे। तो एक कंसिस्टेंसी, पॉलिटिकल ऑनरशिप, और उसके बाद आपने खुद बताया कि ये जो दीगर इदारे हैं फ़ौज के अलावा, इनका बहुत बड़ा किरदार है। अब देखिए, कुछ उनकी जेन्युइन ग्रीवेंसेस भी हैं मर्ज डिस्ट्रिक्ट्स केपी गवर्नमेंट की, जिसको एक्सेप्ट करना चाहिए। वो ये कहते हैं कि जी हमें जब ये मर्ज डिस्ट्रिक्ट्स हम बन गया तो उससे पहले 14.6% हमारा एनएफसी में हिस्सा था और 5% केपी वो जो मर्ज हुआ है मर्ज डिस्ट्रिक्ट्स का था। तो अब हमें 19 से ऊपर मिलना चाहिए, जो नहीं मिला। सो 2000 जब से ये मर्जर हुआ उससे अब तक लगभग कोई 600-700 अरब वो क्लेम करते हैं, और उनको 2019 से 2023 के दरमियान 144 अरब मिला, जिसमें से ऑन ग्राउंड कुछ नहीं लगा। तो अब ये डेवलपमेंट के लिए जो फ़ंड देना, ये किसकी जिम्मेवारी थी? फेडरेशन की है। अच्छा, क्यों नहीं दे रहे उनको? अब उस पर जो चीज़ें हैं उनकी तरफ हमें देखना चाहिए। दूसरा ये कि उधर जो इदारे क्यों मुतहर्रिक नहीं हो रहे, वो डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन, उसकी रेट कोई नहीं है। एक FCR का निज़ाम था, वो जैसा भी था, जिसको ड्रैकोनियन कहते हैं, बट दर हकीकत वो एक फंक्शनिंग निज़ाम था। और वहाँ पे उसके कुछ 90% अगर जिन लोगों ने FCR को पढ़ा हुआ है ना, तो उसमें वो रिवाज था। तो FCR का जो नफाज था वो सिर्फ सड़कों पे और उन इलाकों में होता था, और सड़क से जब आप दाएं बाएं हो जाते थे तो उन इलाकों में रिवाज था, जिरगाज रिवाज। तो एक खूबसूरत इम्तजाज था जिसमें एक ट्राइबल हायरार्की का निज़ाम था। तो लोगों में एक एंटेंटा कॉर्डियल एक किस्म का वो एक सिस्टम बना हुआ था जिसमें वो एक्सेप्ट करते थे विलिंगली। अब ऐसा नहीं है। अब वो सिस्टम ख़त्म हो गया जिसमें पॉलिटिकल एजेंट के पास पावर होती थी, वो आर्बिट्रेट भी करता था, फैसले भी करवाता था, डिसीजन मेकिंग भी थी, लॉ एंड ऑर्डर भी उसकी अमलदारी थी, लोग उसकी सुनते थे। अब वो वैक्यूम है, देयर इज़ नथिंग। तो लोग किधर जाएं? तो इसमें नॉन स्टेट एक्टर वो वैक्यूम को फिल करते हैं। खुद वो जो स्टेट का करने का काम है वो नॉन स्टेट एक्टर करना शुरू हो जाते हैं, रेडी एंड रफ जस्टिस देते हैं, तो लोग उनकी तरफ राग़िब होंगे। और अगर फेडरेशन ने ये जंग जीतनी है और वहाँ पे नॉन स्टेट एक्टर्स को वहाँ से निकाल बाहर करना है, तो उसके लिए उनको जो है वो स्ट्रैटेजी होनी चाहिए, हार्ट्स एंड माइंड्स, सोशियो इकोनॉमिक डेवलपमेंट। उसके ज़रिए से आप आवाम का वहाँ पर दिल जीतेंगे। और अभी हमने ये भी देखा कि पाकिस्तान के अंदर भी जो रिसर्जेंट एक टेरर थ्रेट एक हमें वेव नज़र आती है, उसके पीछे भी सबसे बड़ा आंसर ये है कि आपको जेन्युइन ग्रीवेंसेस भी एड्रेस करनी है। उसके साथ साथ काइनेटिक एलिमेंट भी आ जाता है कि आपको अपने जो इदारे हैं उनके साथ उनको मुकम्मल मैंडेट देना होगा, उनके ऊपर आपको एतमाद का इजहार करना होगा, उनके साथ खड़े होना होगा। चूँकि सिर्फ कुर्बानियाँ जो है आपके इन्हीं जवानों ने नहीं देनी, आपने भी बहैसियत एक कौम, चूँकि आप इसका हिस्सा हैं, आप बेनिफिशरी हैं, अमन अमान होगा तो आपका अपना फ़ायदा है। तो आपको अपने जो जवान हैं उनके साथ खड़ा होना होगा विदाउट एनी इफ्स एंड बट्स।